کالر ہمارے ساتھ ہیں, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام مفتی صاحب. جی بھائی. مفتی صاحب محمد عمار یاسر نام رکھنا کیسا ہے؟ جی اور بولیے, میں عرض کرتا ہوں. یہ دیکھیں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے, دونوں ہی صحابی صحابہ کے نام ہیں, تو حضرت عمار یاسر گزرے ہیں, تو محمد عمار یاسر, کوئی اس میں مسئلہ نہیں ہے, بالکل آپ رکھ سکتے ہیں. ایک کوئسچن یہ کیا گیا تھا